إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الملک کی ایک آیت ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے غیب پر ایمان رکھنے والے اپنے بندوں کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا اور ان کے حق میں بشارت سناتے ہوئے فرمایا کہ ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر، جو لوگ اللہ تعالی سے بن دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے بخشش ہے اور اجر عظیم ہے، بہت بڑا اجر و ثواب ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس موجود ہے. قرآن مجید کی تمہیدی سورت سورۃ الفاتحہ کے بعد اولین سورت سورۃ البقرہ کا پہلا صفحہ جب ہم پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے پہلے ہی صفحے پر اپنے چہیتے اور مومن بندوں کی کچھ نمایاں صفات بیان فرمائی ہیں، اور ان میں ایک بنیادی صفت اللہ تعالیٰ نے یہ بتائی کہ ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، کہا کہ یہ قرآن کتاب ہدایت ہے اور اس سے ہدایت متقی بندے ہی پاتے ہیں. اور متقی بندوں کی پہلی صفت، پہلی شناخت، پہلی پہچان کیا ہے کہ الذین یؤمنون بالغیب، اللہ تعالیٰ کے متقی بندے وہ ہیں کہ جو غیب پہ ایمان رکھتے ہیں. حضرات، انسان کی قیمت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس، انسان کی اہمیت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس، انسان کی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اسی ایمان بالغیب کی بنیاد پر ہے. جس انسان کے دل میں ایمان بالغیب پایا جاتا ہے وہ انسان اللہ کے نزدیک بڑا قیمتی ہے، بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس کی بڑی قدر و منزلت ہے. اور جس انسان کے دل میں یہ ایمان بالغیب نہیں، وہ دنیا میں کتنا وزنی کیوں نہ ہو، وہ دنیا میں کتنا با اثر کیوں نہ ہو، اگر اس کا دل ایمان بالغیب سے خالی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کی کوئی قیمت نہیں، کوئی اہمیت نہیں اور کوئی حیثیت نہیں. غیب کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے، انسان کے علم میں کوئی بھی بات جو آتی ہے پانچ راستوں سے آتی ہے.
कोई भी बात जो हम सीखते हैं, हम जानते हैं, हमारे इल्म में आती है, वो इन्हीं पांच रास्तों से आती है, कोई छठा रास्ता नहीं है। या तो देखकर हमारी आंख एक चीज को देखती है और वो हमारे इल्म में आती है, या तो सुनकर हमारा कान कोई बात सुनता है वो बात हमारे इल्म में आती है, या तो सूंघकर कि हमने कोई चीज सूंघी पता चला कि ये खुशबू है ये बदबू है, या तो फिर चखकर हमारी जबान कोई चीज चखती है पता चला ये मीठी है ये खारी है ये फीकी है, और पांचवा जरिया है छूकर, इंसान किसी चीज को छूता है पता चला ये सख्त है ये गर्म है ये ठंडा है ये फला है ये नर्म है। यही पांच रास्ते हैं, यही पांच जराए हैं जिनसे कोई भी बात हमारे इल्म में आती है। इन्हीं को हवास से खमसा कहा जाता है। इंसान के इल्म में आने वाली कोई भी बात इन पांच रास्तों में से किसी एक रास्ते से जरूर आएगी। अब गैब किसे कहते हैं? इंसान के हवास से खमसा से बाहर जो भी कायनात है, जो भी मालूमात है, वह इंसान के हक में गैब है। इस एतबार से अगर देखा जाए तो माजी का अक्सर हिस्सा गायब है। माजी जो गुजरा, हमने 30-40-50 साल जिंदगी जो गुजारी, 30-50 साल जिंदगी के जो हालात हमने देखे सुने, वो तो हमारे हक में गायब नहीं, बाकी सारा माजी गायब है। और जमाने हाल का अक्सर हिस्सा भी गायब है। मुस्तकबिल और फ्यूचर, वो तो सारा का सारा गायब है। शरीयत ने हमको माजी के ताल्लुक से, मुस्तकबिल के ताल्लुक से बहुत सारी बातें बताई और हमें पाबंद किया कि अल्लाह के बंदे होने की हैसियत से तुम्हारी जिम्मेदारी है, इन बातों पे यकीन रखो, ईमान रखो। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक रसूल भेजे। ये सारे रसूल हमारे हक में गायब का दर्जा रखते हैं। हमने इन रसूलों को देखा नहीं, हमने इन रसूलों को सुना नहीं, लेकिन कुरान मजीद ने हमें इनके बारे में बताया, हम इन पे ईमान रखने के पाबंद हैं। अल्लाह ताला ने कौमों के हालात बताए कि तारीख में बहुत सारी कौमें गुजरी, बहुत सारे अफराद गुजरे, कुछ कौमें कुछ अफराद अल्लाह की इताअत करके उसकी रजामंदी और उसकी जन्नत के मुस्तहिक ठहरे, बहुत सारी कौमें गुजरी जो अल्लाह की नाफरमानी करके अजाब से दो चार हुई। हमने ना वो अजाब देखा है ना सुना है, कुरान हमें बता रहा है गैब है, उस पर ईमान रखना हमारे लिए जरूरी है। दुनिया के फ्यूचर और मुस्तकबिल के हवाले से शरीयत कहती है कि कियामत के करीब दज्जाल आने वाला है, ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होने वाले हैं, मेहदी अलैहिस्सलाम का जहूर होने वाला है, याजूज और माजूज आने वाले हैं, दाबतुल अर्ज़ निकलने वाला है, तीन बड़े जलजले होने वाले हैं, सूरज मगरिब से निकलने वाला है, और बहुत सारी निशानियां बताई गई मुस्तकबिल के हवाले से गैब है। आलम बरज़ख़ के हवाले से शरीयत ने बताया कि इंसान जब मर जाता है, इंसान की आंखें जब बंद हो जाती हैं, वो कब्र में पहुंचता है, कब्र में उससे उसके साथ क्या कुछ होता है, सवालात जवाबात नेमतें अजाबात वगैरह वगैरह, उसकी अलग तफसीलात हैं। फिर आलम आखिरत के हवाले से गैब का बड़ा हिस्सा है, हश्र व नश्र का मरहला, हिसाब व किताब का मरहला, फिर जन्नत व जहन्नम की मंजिल, ये सारी की सारी चीज़ें गैब हैं। शरीयत उन बंदों की तारीफ करती है जो अल्लाह और उसके रसूल की बताई हुई गैब की बातों पे ईमान रखते हैं। अल्लाह ने कहा इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलगैब लहुम मग़फ़िरतुन व अजरुन कबीर, जो लोग अल्लाह ताला से बिन देखे डरते हैं, उन्होंने अल्लाह को देखा नहीं है लेकिन फिर भी यूं डरते हैं कि जैसे उन्होंने आंखों से देखा हो, ऐसे बंदों के लिए अल्लाह के पास बख्शिश है और अजर कबीर है, अजर अजीम है। और एक हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन शहीद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अन्न ईसा अब्दुल्लाह व कलिमतुहु अल्काहा इला मरियम व रूहुम मिन व अन्न अल जन्नत हक व अन्न नार हक अदखलहुल्लाह अल जन्नत अला मा कान मिन अल अमल। प्यारे नबी फरमाते हैं जो शख्स इस बात की गवाही देता हो अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वही अकेला है माबूद बरहक है और मोहम्मद उसके बंदे और रसूल हैं, और जो इस बात की गवाही देता हो ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के बंदे थे, उसकी बंदी के बेटे थे, अल्लाह का कलिमा थे, जिन्हें अल्लाह ने लफ्ज़े कुन से पैदा किया, और यह गवाही देता हो कि जन्नत हक है जहन्नम हक है, तो जिस इंसान के दिल में यह अकीदा और यह ईमान पाया जाता है अदखलहुल्लाहुल जन्नत अला मा काना मिनल अमल, अमल की जिस मिकदार पर भी वो हो अल्लाह उसके ईमान की कदर करते हुए उसे जन्नत में दाखिल कर देगा। देखिए
جنت ہم نے دیکھی نہیں مگر ایمان رکھتے ہیں، جہنم ہم نے دیکھی نہیں مگر ایمان رکھتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نے دیکھا نہیں مگر ایمان رکھتے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کے بعد کسی نے دیکھا نہیں پر ایمان رکھتے ہیں۔ کہا کہ ارکان ایمان کی ان تمام شعبوں کا ذکر کر کے پیارے نبی نے فرمایا، جو بھی ان باتوں پہ ایمان رکھتا ہو اس ایمان کے ساتھ اس کے تھوڑے سے عمل کی بھی بڑی قدر ہوگی، اللہ اس کے عمل کی قدر کرتے ہوئے اسے جنت میں داخل کر دے گا۔ عبادت کے جو 6 ارکان ہیں جن پر ایمان رکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہوتا ہے، غور کیجئے ایمان کے ان 6 ارکان کا تعلق بھی غیب سے ہے۔ اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، آخرت پر ایمان، اچھی اور بری تقدیر پر ایمان، یہ 6 چیزیں بھی ایسی ہیں جن کا تعلق غیب سے ہے، اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں مگر ایمان رکھنا ہے، رسولوں کا زمانہ ہم نے پایا نہیں مگر ایمان رکھنا ہے، فرشتوں کو ہم نے دیکھا نہیں مگر ایمان رکھنا ہے، آسمانی کتابیں اللہ کی طرف سے اتاری گئیں ہم نے دیکھا نہیں پر ایمان رکھنا ہے، آخرت آنے والی ہے مستقبل ہے ایمان رکھنا ہے، اچھی اور بری تقدیر لکھ دی گئی ہے ہم نے دیکھا نہیں پر ایمان رکھنا ہے۔ مومن کے مومن بننے کے لیے جن عناصر کو ماننا اور تسلیم کرنا ضروری ہے، آپ دیکھیے ان سب کا تعلق ایمان بالغیب سے ہی ہے۔ حضرات یاد رکھیے، مقام بندگی میں ایک مقام ہے جسے مقام صدیقیت کہا جاتا ہے، ایک تو سب سے بڑا مقام ہے نبوت اور رسالت جو صرف نبیوں کو ملتا ہے، رسولوں کو ملتا ہے، نبیوں کے بعد جو امتی ہیں امتی میں بھی بہت سارے درجے ہیں، جیسے شہداء کا ایک رتبہ ہے، شہادہ کا ایک رتبہ ہے، ویسے ہی مقام انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام ہے مقام صدیقیت، جن کے امام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، اور اس مقام صدیقیت کا سارا دار و مدار ایمان بالغیب پہ ہوتا ہے۔ جس کے دل میں غیب پہ ایمان جتنا زیادہ ہوتا ہے، جس کے دل میں غیب پہ ایمان جتنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے، وہ انسان اللہ کے نزدیک صدیقوں میں شمار ہوگا، صدیقین کی فہرست میں شمار ہوگا۔ ابو بکر صدیق کیوں کہلائے؟ ابو بکر کو صدیق کا ٹائٹل کیوں دیا گیا؟ اسی ایمان بالغیب کی وجہ سے۔ ایمان بالغیب جو ابو بکر صدیق کے دل میں تھا، ایمان بالغیب جو یقین کی کیفیت ابو بکر صدیق کے دل میں تھی، غیب کو جس انداز سے ابو بکر کے دل نے تسلیم کیا اور غیب پر جس انداز سے ابو بکر کے دل نے ایمان لایا، دنیا میں انبیاء کے بعد وہ ایمان، اس کوالٹی کا ایمان کسی اور دل میں نہیں پایا گیا۔ اسی لیے کہنے والوں نے کہا، ما فضلہم ابو بکر بکثرت صلاۃ ولا صیام ولکنہ فضلہم بشیء وقر فی القلب، کہ ابو بکر کی یہ جو فضیلت ہے کہ پیارے نبی کے بعد اس امت کی سب سے عظیم شخصیت اگر کوئی ہے وہ ابو بکر کی شخصیت ہے، تو اس لیے نہیں کہ ابو بکر صحابہ میں سب سے زیادہ نفل نمازیں پڑھتے تھے، اس لیے نہیں کہ ابو بکر صحابہ میں سب سے زیادہ نفل روزے رکھتے تھے، ہو سکتا ہے صحابہ میں حضرت ابو بکر سے زیادہ نفل نمازیں پڑھنے والے رہے ہوں، صحابہ میں حضرت ابو بکر سے زیادہ نفل روزے رکھنے والے رہے ہوں۔ ابو بکر کو کس چیز نے ابو بکر بنایا کہ پیغمبر کے بعد سب سے اعلیٰ درجہ ابو بکر کا ہوا؟ کہا ولکنہ فضلہم بشیء وقر فی القلب، دل کا ایمان تھا، دل کا یقین تھا، ایمان بالغیب کا جو درجہ جو رتبہ ابو بکر کے دل میں تھا، وہ رتبہ وہ درجہ کسی اور دل میں نہیں پایا گیا۔ بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ باتیں جو بظاہر کسی بیمار انسان کی عقل کو لگتا ہے کہ یہ عقل کے خلاف ہے، اور دوسرے انسان جنہیں قبول کرنے میں ذرا تأمل کرتے ہیں، تذبذب کرتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہر ایسے موقع پر آگے بڑھ کر سب سے پہلے تصدیق کی۔ پیارے نبی نے ایک پرانا واقعہ بیان کیا بنو اسرائیل کا، ایک کسان ہل جوت رہا تھا، گائے کو لیے جا رہا تھا، ہوا یہ کہ اچانک اٹھ کے گائے پہ سوار ہو گیا، گائے کی پیٹ پہ بیٹھ گیا، تو گائے نے کہا بات کرتے ہوئے، بخاری کی حدیث ہے، انما خلقنا للحرث لم نخلق لہذا، گائے نے کہا ہم اس لیے نہ پیدا کی گئی کہ انسان ہماری پیٹ کی سواری کرے، ہمیں تو اللہ نے کھیتی باڑی کے لیے پیدا کیا۔ پیارے نبی نے یہ حدیث بیان کی، پیارے نبی نے جب یہ حدیث بیان کی، وہاں جو لوگ موجود تھے انہوں نے کہا سبحان اللہ بقرۃ تتکلم، تعجب سے کہنے لگے گائے اور بات کر رہی تھی کیا؟ پیارے نبی نے فوراً کہا لوگوں تم مانو نہ مانو، میرا ابو بکر اور میرا عمر تو اس بات کو مانتے ہیں، میرا ابو بکر تو اس بات کو تسلیم کرتا ہے، یہ مقام صدیقیت ہے، اللہ اور اس کے رسول کی بات پر فوراً سمعنا واطعنا کہنا، دل سے اس بات کو قبول کرنا، دل سے اس بات کو تسلیم کرنا۔ اللہ اکبر، معراج کا واقعہ ہوا،
اللہ اکبر. ابو جہل گیا, جا کے ابو بکر سے کہا, ابو بکر بتاؤ کوئی شخص یہ کہے کہ ایک رات میں وہ مکے سے بیت المقدس جا کر آ گیا, ممکن ہے؟ کیا مانو گے کہ ایسی بات؟ ابو بکر نے کہا ایک رات میں مکے سے بیت المقدس ناممکن ہے, ہو نہیں سکتا ہے, ناممکن ہے, ہو نہیں سکتا. ابو جہل نے کہا یہ دیکھو تمہارے ساتھی محمد دعویٰ کر رہے ہیں ایک رات میں وہ نہ صرف مکے سے بیت المقدس جا کر آ گئے بلکہ ان کا تو دعویٰ یہ ہے کہ ساتوں آسمانوں کی بھی سیر کرائے. ابو بکر نے ایک سیکنڈ کی تاخیر کے بغیر کہا اگر اللہ کے نبی کہتے ہیں تو میں اس پہ ابھی مانتا ہوں, اس کو ابھی تسلیم کرتا ہوں, ابھی یقین کرتا ہوں. یہ ایمان ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جس نے انہیں صدیق بنایا. حضرات یاد رکھیے بہت ساری مومنانہ صفات ایسی ہیں جن کا دار و مدار ایمان بالغیب پہ ہے. جس کے دل میں غیب پہ جس قدر ایمان ہوگا اس کے اندر اسی قدر مومنانہ صفات آئیں گی. یقین, توکل, تقوی, خشیت, یہ سب ایسی مومنانہ صفات ہیں کہ جن کا سارا دار و مدار ایمان بالغیب پر. جس کا غیب پر ایمان مضبوط ہوگا اس کا یقین پختہ ہوگا, جس کا غیب پر ایمان مضبوط ہوگا اس کے دل میں اللہ کی ذات پر اتنا ہی توکل ہوگا. جس کا غیب پہ ایمان مضبوط ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اسی قدر اپنائے گا. جس کا غیب پہ ایمان مضبوط ہوگا وہ اسی قدر اللہ کی خشیت کو اپنے دل میں بسائے گا. جس کا غیب پہ ایمان مضبوط ہوگا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اسی قدر ڈرنے والا بندہ ہوگا. مومنانہ صفات کا ایک اعلیٰ طویل سلسلہ ایسا ہے جس کا سارا دار و مدار ایمان بالغیب پر ہے. حضرات یاد رکھیے عالم دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک کو عالم شہود کہا جاتا ہے جو ہمارے سامنے ہے. عالم شہود جو ہمارے سامنے جسے ہم دیکھ رہے ہیں, جسے ہم سن رہے ہیں, جسے ہم چکھ رہے ہیں, یہ عالم شہود ہے. اور ایک ہے عالم غیب جو ہمارے علم سے اوجل ہے, ہمارے علم سے ماورا ہے. اور یاد رکھیے کہ یہ عالم غیب ہمارا عالم شہود کے ہمارے اس عالم شہود کے مقابلے میں یہ عالم غیب اتنا وسیع ہے, اتنا وسیع ہے یہ ساری کائنات. ہمارا عالم شہود اس عالم غیب کے آگے تنکے کی حیثیت بھی نہیں رکھتا ہے. اور جیسے ہمارے عالم شہود کی لذتیں ہیں اس عالم غیب میں بھی لذتیں ہیں, جیسے اس عالم شہود کی تکلیفیں ہیں اس عالم غیب کے بھی عذابات ہیں. اور یاد رکھیے عالم غیب کی جو لذتیں ہیں وہ ایسی لذتیں ہیں کہ قرآن پیارے نبی نے فرمایا ما لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اللہ نے کہا میں نے اپنے صالح بندوں کے لیے متقی بندوں کے لیے ایسی ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں کہ کسی آنکھ نے ان نعمتوں کو آج تک دیکھا نہیں, کسی کان نے ان نعمتوں کی حقیقت کے بارے میں آج تک سنا نہیں, اور کسی انسان کے وہم و گمان میں بھی ان نعمتوں کا تصور گزرا نہیں. ایسی نعمتیں میں نے اپنے بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہیں, یہ عالم غیب کی نعمتیں ہیں. اور جیسے عالم شہود میں تکلیفیں عالم غیب کے بھی عذابات ہیں. کیسے عذابات ہیں؟ سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ, وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ, ان کافروں کے حق میں, ان مشرکوں کے حق میں, ان نافرمانوں کے حق میں کل ایسے ایسے عذابات وہ دیکھیں گے, اللہ تعالیٰ کا ایسا سخت رویہ وہ دیکھیں گے, ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ارحم الراحمین بھی ایسی سختی کرے گا. کیا حضرات افسوس تو یہ ہے انسان اس دنیا میں جیتے ہیں بیشتر انسان صرف عالم شہود کو مان کے جیتے ہیں, ان کے سامنے صرف عالم شہود ہوتا ہے, ان کے سامنے عالم شہود کی لذتیں ہوتی ہیں, ان کے سامنے عالم شہود کی تکلیفیں ہوتی ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس عالم شہود کی لذتیں مل گئیں تو ہم کامیاب ہو گئے, وہ سمجھتے ہیں کہ اس عالم شہود کی تکلیفوں سے ہم خود کو بچا لیں تو ہم کامیاب ہو گئے. نادان ہے وہ انسان, نادان ہے وہ انسان جو اس عالم شہود کی عارضی نعمت کے لیے عالم غیب کی ابدی اور دائمی نعمتوں کو گوا لیتے ہیں. سورہ روم میں اللہ تعالیٰ نے کہا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون, یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون. بہت سارے انسان اس دنیا میں صرف دنیا کے لیے جیتے ہیں, ان کے سامنے صرف دنیا ہوتی ہے, دنیا کی رونقیں ہوتی ہیں, دنیا کی لذتیں ہوتی ہیں. وهم عن الآخرة هم غافلون, ان کی زندگی میں جھانک کے دیکھ لو ان کی کسی پلاننگ اور منصوبہ بندی میں کہیں آخرت دور دور تک نظر نہیں آتی, جنت و جہنم کا تصور ان کی زندگی میں دور دور تک نظر نہیں آتا. اس دنیا میں بہت سارے جینے والے صرف اس دنیا کے لیے جیتے ہیں اور عالم آخرت عالم غیب ان کی نظروں سے اوجھل ہوتا ہے. غافل ہیں یہ انسان, ناکام ہیں یہ انسان اور نامراد ہیں یہ انسان. حضرات ایمان بالغیب اس کے بڑے عظیم تقاضے ہیں. غیب پر ایمان رکھنا شریعت نے اس کے بہت سارے تقاضے کتاب و سنت میں ہمارے سامنے ذکر کیے ہیں. میں مجمل طور پہ کچھ بنیادی اور اہم تقاضے آپ کے سامنے ذکر کیے جاتا ہوں. یاد رکھیے ایمان بالغیب کا ایک اہم ترین تقاضا یہ ہے
کہ غیب کی جو باتیں کتاب و سنت میں بتائی گئی ہیں ان کو منوان تسلیم کیا جائے، دل سے مانا جائے، تسلیم کیا جائے اور اس کی کیفیت کے بارے میں سوال نہ کیا جائے۔ غیب کی بہت ساری باتیں ایسی ہیں، مجھے اور آپ کو بس اس پہ ایمان رکھنا ہے، اللہ نے اور رسول نے جو بتایا اسے تسلیم کرنا ہے۔ کیسی ہے، کیسا ہے، کیسا ہوگا، کیسے آئے گی، کیسے ہوتا ہے، یہ کیسے کا سوال کرنے کا ہمیں اختیار نہیں۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں قرآن نے کہا اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے، بل یداہ مبسوطتان، اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، حدیثوں میں کہا گیا اللہ تعالیٰ کا قدم اور پیر ہے، حدیثوں میں کہا گیا اللہ اترتا ہے ہر رات کے آخری پہر دنیاوی آسمان پہ اللہ اترتا ہے۔ ایسی بہت ساری صفات اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ذکر کی گئیں، یہ غیب ہے، ہم ایمان رکھتے ہیں، جو بتایا گیا اس پہ ایمان رکھتے ہیں۔ کیسا کا سوال ہم نہیں کریں گے، ہم یہ نہیں پوچھیں گے کہ اللہ کا ہاتھ ہے تو کیسا ہے، ہم یہ نہیں پوچھیں گے اللہ کا چہرہ ہے تو کیسا ہے، ہم یہ نہیں پوچھیں گے کہ اللہ کا قدم ہے تو کیسا ہے، ہم یہ نہیں پوچھیں گے کہ اللہ اترتا ہے تو کیسے اترتا ہے، کیا جب وہ اترتا ہے تو عرش خالی ہو جاتا ہے کیا؟ نعوذ باللہ، غیب ہے، غیب کی باتوں پہ ایمان رکھنا ہے۔ کیسا کا سوال کرنے کا حق اور اختیار نہ مجھے ہے، نہ آپ کو ہے، نہ کسی اور انسان کو ہے۔ الرحمن علی العرش استوى، حضرت امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کا حلقہ درس تھا، امام مالک صفات باری تعالیٰ کے سلسلے میں گفتگو فرما رہے تھے کہ اللہ عرش پر مستوی ہوا اور ایک سائل اٹھ کھڑا ہوا، سوال کر بیٹھا، کیف استوى، سوال کر بیٹھا، اے امام محترم اللہ جو کہتا ہے کہ وہ عرش پر مستوی ہوا، اس کی ذات عرش پر مستوی ہوئی، ذرا یہ تو بتائیے کہ کیف استوى، وہ کیسے مستوی ہوا، کہ عرش پہ کیسے قائم ہوا۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ کو غصہ آ گیا، امام مالک نے کہا الاستواء معلوم والکیف مجہول والسؤال عنہ بدعا، فرمایا کہ عربی زبان میں استواء کے معنی تو معلوم ہے، علا ورتفع بلند ہونا، علا ورتفع والسوال مجہول، الاستواء معلوم، استواء کے معنی تو معلوم ہے، والکیف مجہول، اور کیفیت تو نامعلوم ہے، کوئی نہیں جانتا کہ اللہ کیسے مستوی ہوا، والسؤال عنہ بدعا، جو اس کیفیت کے بارے میں سوال کرے وہ بدعتی ہے، جو اس کیفیت کے بارے میں سوال کرے پوچھے کہ اللہ کیسے مستوی ہوا وہ بدعتی ہے۔ اور پھر قصے کے راوی کہتے ہیں کہ امام مالک کو اتنا غصہ آیا، حکم دیا حلقہ درس سے سائل کو نکال دیا گیا، کہ ایسے ہی لوگ جو غیبیات پہ سوالات اٹھاتے ہیں دوسروں کو جو ہے بڑا کنفیوژن پیدا کرتے ہیں، کہا کہ نکال دو اس سائل کو مجلس سے، حلقہ درس سے وہ سائل نکال دیا گیا۔ پتا چلا ایمان بالغیب کا اعتقاضا ہے، اللہ اور اس کے رسول نے جو کہا ہے اس پہ دل سے ایمان رکھنا ہے، تسلیم کرنا ہے، اور کیفیت کا سوال ہرگز ہرگز نہیں کرنا۔ اسی طرح میرے بھائی ایمان بالغیب کا ایک اہم ترین تقاضا یہ ہے کہ کتاب و سنت میں غیب کی جو باتیں بتائی گئی ہیں وہاں عقل کو دخل نہیں دینا، عقل کو دخل نہیں دینا، عقل کی روشنی میں ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرنا۔ عقل اور ہے، غیب اور ہے، غیب اسی کو کہتے ہیں جس کو عقل سمجھ نہیں سکتی، غیب اسی کو کہتے ہیں جسے سمجھنے سے عقل قاصر ہے۔ لہذا سمعنا واطعنا، آپ کسی بات کو، کسی حدیث کو، کسی آیت کا اس لیے انکار نہ کرو میری عقل نہیں مان رہی ہے، میری عقل میں بات نہیں آ رہی ہے۔ ایمان بالغیب کا تقاضا ہے کہ غیبیات کے تعلق سے انسان اپنی عقل کو دخل نہ دے۔ کیسے؟ چھوٹی سی مثال، معراج کی رات یہ بات آتی ہے کہ مسجد اقصا میں پیارے نبی نے 124,000 پیغمبروں کی امامت کروائی، آپ کے پیچھے مسجد اقصا میں 124,000 پیغمبروں نے نماز پڑھی۔ اب کوئی سوال کرنے والا کرے کہ پیارے نبی کے زمانے میں مسجد اقصا کتنی بڑی تھی معلوم؟ مثال کے طور پر سمجھیے، مشکل سے 1,000-2,000 آدمی نماز پڑھ سکتے تھے، مشکل سے اتنی بڑی تھی مسجد اقصا کہ 1,000-2,000 آدمی نماز پڑھ سکتے تھے۔ کوئی سوال کرے اتنی چھوٹی مسجد میں 124,000 پیغمبر کیسے سما گئے؟ یہ ہماری عقل کی بیماری، ہمارے عقل کا مرض ہے، یہ سب غیب ہے، غیب عقل اس کو سمجھ نہیں سکتی ہے۔ عذاب قبر کے تعلق سے شریعت نے کہا، عذاب قبر کے تعلق سے شریعت نے کہا، نیک اگر ہے نعمتوں کا سلسلہ قیامت کی صبح تک جاری رہتا قبر میں، برا اگر ہے عذاب کا سلسلہ قیامت کی صبح تک جاری رہتا ہے، فرشتے اسے ماریں گے، 70 گز اندر جائے گا،
निकाला जाएगा, फिर उसे सही किया जाएगा, फिर उसे मारा जाएगा, 70 गज अंदर जाएगा, फिर निकाला जाएगा। प्यारे नबी ने कहा अजाब का यह सिलसिला क़यामत तक चलता रहेगा। अब कोई शख्स अकल को लाके कहता है भाई कब्र खोद के देखो, तदफीन के 8, 10, 15, 20 साल बाद वो इंसान का वजूद ही खत्म रहता है, कोई लाश ही नहीं रहती है, कहीं इक्का दुक्का हड्डियां मिलती हैं, कहां से अजाब हो रहा है? अगर सोच ही गलत है। ये जो शरीयत कब्र की नेमतों की बात करती है, कब्र की अजाब की बात करती है, इस सब का दारोमदार गैब पर है, और गैब वो हकीकत है जिसे इंसान अपनी अक्ल की रोशनी में समझ नहीं सकता है। यहां सिर्फ ईमान समयाना वाताना कहना है। अल्लाह ने फरमाया, रसूल ने फरमाया, हम ईमान रखते हैं, हम उसे तस्लीम करते हैं, हम महज इस बिना के हमारी अकल उसे हजम नहीं कर पा रही, इनकार नहीं कर सकते। इसी तरह से याद रखिए, ईमान बिल गैब के तकाजों में से एक तकाजा यह भी है कि गैब के आलम गैब के जो हालात किताब व सुन्नत में बताए गए उसको इस दुनिया पे कियास नहीं करना। आलम गैब के जो हालात किताब व सुन्नत में बताए गए उसे इस दुनिया के हालात पे कियास नहीं करना, वरना बहुत बड़ी गुमराही पैदा होगी। कैसे? मिसाल के तौर पर प्यारे नबी ने हदीसों में फरमाया कि पैगंबर जो रसूल होते हैं अपनी कब्र में जिंदा होते हैं। क्या फरमाया? पैगंबर अपनी कब्र में जिंदा होते हैं। आपने फरमाया और आपने मेराज के हवाले से कहा, मेराज की रात जब मैं गुजरा तो मैंने मूसा अलैहिस्सलाम को देखा, युसल्ली फी कब्र ही, अपनी कब्र में मूसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे। अब ये जिंदगी जिसकी बात प्यारे नबी कर रहे हैं, बरज़खी जिंदगी है, कब्र की जिंदगी है, जो इस दुनिया की जिंदगी से बिल्कुल हटकर है। अब कोई नादान, कोई कम इल्म, कोई अनपढ़ ये उस जिंदगी को इस दुनिया की जिंदगी के जिंदगी पे कियास कर ले, कह देखो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अंबिया कब्र में जिंदा होते हैं, वहां से अकीदे का फसाद शुरू होता है कि पहले तो उसने ये समझ लिया कि उस जिंदगी से मुराद दुनिया जैसी जिंदगी है, फिर इस जिंदगी को साबित करके कहा जब वो जिंदा हैं उनकी कब्र के पास जाना, उनसे दुआ करना, उनसे सवाल करना, उनसे मांगना, ये सब जायज हो जाएगा। देख रहे शिर्क कैसे आता है। वो जिंदगी और है, ये जिंदगी और है, उस जिंदगी को इस जिंदगी पे कियास नहीं किया जा सकता। हजरात देखो ये साइंटिफिक दौर है, साइंटिफिक जमाना है, इंसान हर बात को साइंस की रोशनी में समझने की कोशिश करता है, और साइंस जैसे अभी हमने कहा साइंस का सारा दारोमदार अकल पर है। साइंस किसी ऐसी चीज को नहीं मानती जिसे अकल तस्लीम नहीं करती, साइंस का सारा दारोमदार अकल पर है। इसीलिए ये बुनियादी गलती है कि किताबो सुन्नत की बातों को साइंस की रोशनी में समझने की कोशिश करना और साइंस जिसे कबूल ना करे, साइंस जिसे एक्सेप्ट ना करे उसे रद्द कर देना, ये सोच की बुनियादी गलती है और यहां से गुमराही का एक बहुत बड़ा दरवाजा खुलता है। कैसे? एक छोटी सी मिसाल। प्यारे नबी ने कहा हर शाम सूरज डूबता है, हर शाम सूरज डूबता है, आपने कहा कि वो अल्लाह ताला के अर्श के आगे जाके सजदारेज हो जाता है। हर शाम डूबने वाला सूरज अल्लाह के अर्श के सामने जाके सजदा करता है और सजदा करके दूसरी सुबह मशरिक से निकलने की इजाजत चाहता है, उसे इजाजत दी जाती है तो दूसरी सुबह वो मशरिक से निकलता है। प्यारे नबी ने फरमाया ये सिलसिला जारी रहेगा यहां तक कि जब कियामत करीब हो जाएगी और सूरज एक दिन जब सजदा करके फिर से निकलने की इजाजत चाहेगा उसे मशरिक से निकलने की इजाजत नहीं दी जाएगी, बल्कि उससे यह कहा जाएगा जिस सिमत से आया है उसी सिमत लौट जा, तो उस वक्त सूरज मगरिब से निकलेगा, जो कियामत की बहुत बड़ी निशानी है। अब ऐसी हदीसों को जब हम पढ़ते सुनते या सुनाते हैं तो साइंस पढ़ने वाला एक तालिबे इल्म फौरन सवाल करता है सब अगर साइंस तो कहती है कि सूरज कभी डूबता नहीं, साइंस तो कहती है कि सूरज कभी डूबता नहीं, यहां अगर डूब रहा हमारे लिए तो कहीं और तुलू हो रहा है। यह बुनियादी गलती है। शरीयत की बातें, शरीयत की तालीमात का इन्हिसार गैब पर होता है, उसे साइंस की रोशनी पे जांचना और अकल की मेयार पे जांचना ये बुनियादी गलती है, याद रखिए मेरे भाई। और इसी तरह से हजरत ईमान बिल गैब का एक तकाजा ये भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही को आलिमुल गैब समझा जाए। अल्लाह ही आलिमुल गैब है, उसके साथ इल्म गैब में किसी को शरीक ना किया जाए। इस कायनात में अल्लाह के सिवा कोई गैब जानने वाला नहीं, कोई जिन, कोई फरिश्ता, कोई नबी, कोई रसूल, कोई पीर, कोई आमिल, कोई साहिर, कोई काहिन, गैब दानी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की शान है। जो अल्लाह के साथ दूसरों को गैब दान तस्वुर करे वो अल्लाह की शान में शिर्क कर रहा है, जो कि शिर्क के अकबर इंसान को दायरे इस्लाम से खारिज करने वाला है। और इसी तरह से इसका एक अहम तकाजा यह भी है,
قرآن نے کہا قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ زمین اور آسمان میں جو بھی ہیں سوائے اللہ کے کوئی غیب نہیں جان سکتا، سوائے اللہ کے کوئی غیب نہیں جان سکتا۔ اور اس کا ایک لازمی تقاضا یہ بھی ہے کہ غیب کو جاننے کی کوشش نہیں کرنا۔ ہاں دنیا میں غیب کو جاننے کے کچھ چور دروازے ہیں، جیسے پیارے نبی نے خود فرمایا کہ جنات آسمان پہ جاتے ہیں، جب اللہ کی جانب سے ملائکہ کو حکم ہو رہا ہوتا ہے تو یکا دکا باتیں جنات سن لیتے ہیں، فرشتوں کو جو حکم ہو رہا ہوتا ہے، فرشتوں کو اللہ کی جانب سے جو تعلیمات دی جا رہی ہوتی ہیں یکا دکا باتیں وہ وہاں سے سن کے آ جاتے ہیں، آ کے عامل کو پہنچا دیتے ہیں، جادوگر کو پہنچا دیتے ہیں، کاہن کو بتا دیتے ہیں، اس ایک سچی بات کو رکھ کر اس کے ساتھ 99 جھوٹ ملا کہ وہ عامل 100 جھوٹ بولتا ہے۔ اس کی ایک بات سچی ہوتی ہے، سچی اس لیے ہو گئی کہ جنات نے یہ بات آسمان سے سن لی، آسمان سے چرا لی۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو حکم فرما رہا تھا، فرشتوں کو تعلیم دے رہا تھا، وہاں سے جنات نے ایک بات سن لی اور ایک عامل اور جادوگر تک پہنچا دیا، اس کے ساتھ 99 جھوٹ ملا کے وہ لوگوں کو بتاتا ہے۔ لوگ بھی اتنے نادان ہوتے ہیں، اس کی 99 باتیں جھوٹی ہوتی ہیں، اس سے عبرت نہیں پکڑتے۔ ایک بات سچی ہو گئی تو کہتے ہیں کیسے سچ بول دیا، جیسے وہ بولا ویسے ہو گیا، 99 باتیں جھوٹی ہوئی ہیں۔ تو لہٰذا میرے بھائی غیب، عالم الغیب صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، غیب کو جاننے کی کوشش کرنا یہ کبیرہ گناہ ہے۔ کیسی کوشش؟ کاہنوں کے ذریعے، عاملوں کے ذریعے، جادوگروں کے ذریعے، ہتھیلی کو پڑھ کر یا علم الرمل کے ذریعے، زمین پہ لکیریں کھینچ کر، بہت سارے راستے ہیں جہاں سے لوگ غیب دانی کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ سب ایمان بالغیب کے خلاف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو عالم الغیب جاننے کا تقاضا یہ ہے کہ انسان غیب دانی کے دعوے نہ کرے اور غیب دانی کا دعویٰ کرنے والے فتین لوگوں کے پیچھے نہ جائے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو زندگی میں ایمان بالغیب اور اس کے تقاضوں کو کما حق ہو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مضبوط سے مضبوط تر ایمان نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو غیب کے، ایمان بالغیب کے جو بھی علمی و عملی تقاضے ہیں، ان علمی و عملی تقاضوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات دو ضروری اعلانات مجھے اس وقت آپ کے سامنے کرنے ہیں۔ پہلا اعلان تو یہ کہ جیسے آپ سب کو معلوم ہے کہ ہمارے صوبے میں الیکشن آنے والا ہے، بہت سارے مسلمان ایسے ہیں کہ ووٹر لسٹ میں کے نام نہیں ہوتے ہیں، تو لہذا ووٹر لسٹ میں، ووٹر آئی ڈی لسٹ میں اپنا نام اندراج کرانے کا آخری موقع دیا گیا ہے۔ آنے والی اتوار کو صبح 10 بجے سے شام کے 5 بجے تک 8 اپریل کو آپ کے اپنے علاقے کا جو بوتھ ہے وہاں جائیے، اپنے نام کا اندراج کیجئے۔ اور اس مسئلے کو ایسے ہی آسانی سے مت لیجئے، بڑا نازک مسئلہ ہے۔ فرقہ پرستی کا جادو جیسے جیسے ہمارے ملک میں جو سر چڑھ کر بول رہا ہے اور مسلمانوں کے خلاف زہریلی ذہنیت جیسے جیسے پھیل رہی ہے، ایسے میں آپ کا اپنا جو شناختی کارڈ ہوتا ہے وہ آپ کی شہریت کو ثابت کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ کل کے روز کسی کے پاس اگر وہ کارڈ نہ ہو، آپ کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ اس ملک کے شہری نہیں ہیں۔ آپ جائزہ لو اپنے فیملی ممبرز کا، جن کا بھی کارڈ نہیں ہے وہ اتوار کے روز جا کے ضرور سے کارڈ بنوانے کی کوشش کریں انشاءاللہ تعالی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج آپ کی خدمت میں نلمنگلا کے احباب آئے ہوئے ہیں۔ نلمنگلا آپ جانتے ہیں کہ ہمارے شہر بنگلور کا ایک آخری حصہ ہے جہاں الحمدللہ اب تک کوئی سلفی مسجد نہیں تھی، احباب نے وہاں مسجد کے لیے جگہ خریدی ہے 20 لاکھ میں، 5 لاکھ اکٹھا ہو چکے ہیں، 15 لاکھ کی انہیں ضرورت ہے۔ وہ لوگ آج تعاون حاصل کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں آئے ہیں۔ گزارش ہے کہ آج یہاں سے جاتے ہوئے نلمنگلا کی اس مسجد کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ ایک مصلی کی قیمت 8,000 روپیے، جن کو اللہ نے استطاعت اور طاقت دی ہے وہ مصلی بھی لینے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔